लाइक करें, उसके बाद सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे। सरकार गौसियत माब रदी अल्लाह ताला से पूछा गया, अल्लाह ने आपको इतना अजीम मर्तबा अता किया, आप मकाम कुतुबियत पर पहुंचे, आप इतने अजीम मकाम पर पहुंच गए, वजह क्या है? सरकार गौसे पाक फरमाते हैं, मैंने दो चीजों को इख्तियार किया, अल्लाह ने मुझे इतना बुलंद मकाम दिया। एक सिद्क़े मकाल, अक्ले हलाल, हमेशा सच बोलना और हलाल खाना, अल्लाह ने मुझे ये मर्तबा अता की। और सच बोलकर कारोबार करने वाला कभी रुसवा नहीं होता, सच बोलकर कमाने वाला कभी रुसवा नहीं होता। ये शैतानी खब्त है, ये शैतानी वसवसा है कि सही बोलेंगे तो तरक्की नहीं होगी। मुसलमान ये सोच सकता है? मोमिन ये सोच सकता है? नहीं, हरगिज नहीं। मुसलमानों, सच को लाजिम पकड़ो। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, सच्चे ताजिरों को अल्लाह कयामत के दिन नबीयीन के साथ और सिद्दीकीन के साथ उठाएगा, अंबिया और सिद्दीकीन के साथ उनका हश्र होगा। इस सिलसिले में एक बात बयान की जाती है, बगदाद शरीफ के अंदर एक बुजुर्ग कपड़े के ताजिर थे, कपड़े की तिजारत करते थे, लेकिन तरीक़े तिजारत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक था। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के आइन मुताबिक कि जब भी कोई आता सच बोलकर कारोबार किया जाता, जब भी कोई आता ऐब अगर होता कपड़े में तो कपड़े में ऐब दिखा दिया जाता, कीमत कम कर ली जाती। अजान का वक्त हुआ, बुजुर्ग अपने गुलाम को दुकान पर बिठाकर मस्जिद की तरफ तशरीफ ले गए। जब नमाज पढ़कर फारिग हुए और वापस तशरीफ लाए तो गुलाम ने खबर दी, हुजूर एक काफिला गुजर रहा था, गुजरते हुए काफिले में से एक यहूदी था, उसने जो है वो कपड़े का पूरा थान खरीद लिया और चूंकि गले पर ताला लगा हुआ था तो मैंने वो पैसे अपने पास रख लिए, अब आप अपनी अमानत को ले लें। उन्होंने कहा, कौन सा थान बेचा तूने? उसने थान बताया। बुजुर्ग फरमाते हैं, उसमें तो ऐब था, क्या तुमने ऐब बताया? उसने कहा, इसका इल्म मुझे नहीं था कि कपड़े के अंदर ऐब है। आप फरमाते हैं, तब तो तूने बुरा किया, क्योंकि वो कपड़ा इतनी कीमत का नहीं था, क्योंकि उसमें ऐब था। ऐब के बाद उस कपड़े की कीमत घट चुकी थी, तो तुझे इतना नहीं लेना चाहिए था। अब देखिए, पैसे ज्यादा मिल गए, अगर पैसे हमारी जेब में ज्यादा आए तो हम मुख्तलिफ हीले करने लगते हैं। ठीक है, अब तो वो चला गया होगा, अब तो पता नहीं उसका ठिकाना कहाँ होगा, वो तो काफिले में आया था। लेकिन अल्लाह अकबर, वो बुजुर्गान दीन की शान क्या थी, कितने हसास थे वो हलाल के मामले में, हलाल और हराम की तमीज कितनी उनके पास थी। फरमाते हैं कि उसके पैसे ला, पैसे लिए और फरमाया कि जल्दी से घोड़ा तैयार कर, बता काफिला किधर गया है। अपने घोड़े पर सवार हुए और सवार होने के बाद जब वो चल पड़े हैं तो थोड़ी ही देर तक के घोड़ा दौड़ाया था कि वो काफिले से जा मिले। काफिले वाले एक मंजिल पर उतर करके जो है वो खाने पीने की तैयारियों में मसरूफ थे। जब गए तो काफिले में उन्होंने जोर से ऐलान किया, कौन वो शख्स है, कौन वो मुसाफिर है जिसने बगदाद की सरजमीन से फोना दुकान से कपड़े का थान खरीदा है। एक यहूदी आया, उसने कहा, मैंने खरीदा है, क्या बात है? तो कहा कि सुन, उस दुकान का मालिक मैं हूं, मेरे गुलाम से गलती हुई है, उसने ऐबदार कपड़ा ऐब बताए बगैर तुझे बेच दिया है। मैं मुसलमान हूं, मेरा मजहब इसकी इजाजत नहीं देता कि किसी को धोखा दिया जाए, इसलिए कि मेरे रसूल ने फरमाया, सच्चा मोमिन, कामिल मोमिन किसी को धोखा नहीं दिया करता। अल्लाह अकबर, ये तेरे पैसे ले ले और मेरा थान वापस दे दे, या फिर एक काम करो, पहले तुम ऐब देख लो और ऐब देखने के बाद जितने पैसे कम कर सकते हो नए सिरे से सौदा करो। अल्लाह अकबर, उसने कपड़ा निकाला, कपड़ा निकालने के बाद जब थान खोला, थान खोलने के बाद क्या देखता है, उसमें ऐब है। उसने फिर उसके बाद थान को बांध दिया और जो कपड़े वो बुजुर्ग लाए थे, वो जो पैसे वो बुजुर्ग लाए थे, उस पैसे को लेकर के उस यहूदी ने फेंक दिया। जब जमीन पर फेंक दिया है तो उसके बाद वो उसने दूसरे रुपए अपनी थैली से निकाले और निकालने के बाद उतने ही रुपए गिन करके उस बुजुर्ग के हाथ में दे दिया और हाथ में देने के बाद कहा, जरा हाथ बढ़ाइए और कलमा पढ़ के मुझे भी मुसलमान कर दीजिए, मुझे इस्लाम में दाखिल कर दीजिए। उन्होंने कलमा पढ़ाया और इस्लाम के अंदर दाखिल कर दिया। आप गौर करें, ताजिर इस्लाम की यूं खिदमत करते थे, माले तिजारत
تجارت کے ذریعے سے دین یوں پھیلتا تھا. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اس کے بعد جب کلمہ پڑھا دیا تو اب اس نو مسلم سے وہ بزرگ کہتے ہیں بھائی پیسوں کی تعداد تو زیادہ ہے، تو نے اتنے سارے روپے زمین پر پھینک دیے، وہ پیسے اٹھا لو یا پھر جو پیسے تم میں لایا تھا وہی مجھے دے دیتے، یہ نئے پیسے تم نے مجھے کیوں دیے؟ تو وہ مسکرا کر کے کہتا ہے بھائی سنو، کل تک میں یہودی تھا، بلکہ تھوڑی دیر پہلے تک بھی میں یہودی تھا. میرا مزاج یہ تھا، میرا انداز یہ تھا، میں نقلی پیسے لے کر کے نکلا کرتا تھا زیادہ تر، اور مسلمانوں کو اور غیر یہودیوں کو جو ہے وہ دھوکہ دینے کے لیے میں نقلی پیسے دے کر کے مال خرید لیا کرتا تھا. لیکن جب میں نے دیکھا کہ سچ بولنے والوں کا نقصان نہیں، سچ پر چلنے والوں کا نقصان نہیں، صداقت پر چلنے والوں کا نقصان نہیں، اگر تم یہ پیسے کھوٹا مال دے کر کے رکھ لیتے تو تمہارے مقدر میں نقلی پیسے آتے، لیکن تم نے مجھے نقصان سے بچانے کے لیے یہاں تک کا سفر کیا تو میرے ضمیر نے گوارا نہ کیا کہ جو مجھے نقصان سے بچانا چاہتا ہو میں اس کو نقصان پہنچاؤں، اس لیے میں نے نقلی پیسے پھینک دیے. اب تمہارے ہاتھ میں جو اصلی پیسے ہیں وہ میں نے پیسے دیے ہیں تاکہ تم نقصان سے بچ جاؤ. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ان کو اتنا مال بھی ملا، سچ بول کر کے سودا بھی بکا، اور اس کی برکت سے اللہ نے ایک کافر کو ایمان کی دولت بھی عطا کر دی. اب آپ مجھے بتائیں، دراصل سوچ بدل گئی ہے، فکر بدل گئی ہے. مسلمان صرف داڑھی رکھ کر کے مکمل مسلمان نہیں ہوتا، صرف ٹوپیاں پہن کر کوئی کامل مسلمان نہیں ہوتا. داڑھی ٹوپی کی اہمیت اپنی جگہ ہے، پہلے اپنی سوچ کو مسلمان کرو، پہلے اپنی فکر کو مسلمان کرو. اقبال نے اسی لیے تو کہا تھا زبان سے کہہ لیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. یہ دل کب مسلمان ہوگا؟ یارو خدا ہماری ٹوپیاں نہیں دیکھتا، کتنی چھوٹی ہے کتنی بڑی ہے، کس رنگ کی ہے کس طرز کی ہے، کیسی بنی ہوئی ہے. خدا ٹوپیاں نہیں دیکھتا، خدا چہرے نہیں دیکھتا، پھر وہ کیا دیکھتا ہے؟ متفق علیہ بخاری مسلم کی روایت ہے ان اللہ لا ينظر الى صورکم و الى اموالکم ولکن ينظر الى قلوبکم. اللہ نہ تمہارے چہرے دیکھتا ہے نہ تمہارے مال دیکھتا ہے، اللہ تو تمہارا دل دیکھتا ہے. جو خدا نہیں دیکھتا اس کو سنوار رہے ہو، جس پر خدا کی نگاہ ہے اسے کب سنوارو گے؟ یہ دل پاپی ہے، یہ دل گندا ہے، یہ دل خشیت ربانی سے خالی ہے. اس دل کے اندر دنیا کی محبت کا کتا بھر چکا ہے، اس دل کے اندر دنیا کی محبت کا کتا بیٹھ چکا ہے. اسی لیے تو آج مسلمان چند سکوں کے لیے کسی کی عزت میں ہاتھ ڈال رہا ہے، کسی کی آبرو پہ حملہ کر رہا ہے، کسی کو قتل کر رہا ہے، کسی کو دھوکہ دے رہا ہے. مسلمانوں وہ مسلمان تھے، اب وہ قبروں میں سو گئے ہیں. اب انہیں چراغ لے کر نہیں، انہیں سورج لے کر تلاش کیجئے، انہیں نہ پاؤ گے جو حلال کے لیے 3 دن تک فاقے کرتے تھے، جن کے گھروں میں 1 مہینے تک چولہے نہیں جلتے تھے، صرف حلال کی خاطر کہ حلال ملے گا تو پکائیں گے، حلال ملے گا تو کھائیں گے. انہوں نے 1 مہینے چولہے بند کیے، انہوں نے 3 دن کے فاقے کیے، انہوں نے پیٹ پر پتھر باندھے. کیا نہیں پتا سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہمارا حال یہ تھا کہ بھوک کی وجہ سے ہم مسجد نبوی کی زمین پہ چت لیٹ جاتے تھے تاکہ اس پیٹ کو قرار مل جائے. سیدنا ابو ہریرہ فرماتے ہیں کبھی اوپر پہننے کے لیے کرتا ہوتا تو تہبند کا انتظام نہ ہوتا، ہم مسجد نبوی کے اندر جھک جھک کر کے چلا کرتے تھے تاکہ بے ستری نہ ہو جائے. کھانا سب کچھ نہیں ہے، غذا سب کچھ نہیں ہے، نیند سب کچھ نہیں ہے. اگر کھانا سونا اور بچوں کی پیدائش اسی کا نام زندگی ہے تو بڑی معذرت کے ساتھ یہ کام تو کتا بھی کر لیتا ہے، کھاتا کتا بھی ہے، سوتا کتا بھی ہے، اس کے یہاں بھی بچوں کی پیدائش ہو جاتی ہے. اگر اسی کا نام زندگی ہے تو پھر زندگی کیا جی؟ کتے کی اور ہماری زندگی میں فرق کیا ہے؟
بلکہ بڑی معذرت کے ساتھ ایک بات یہ کہوں، کتے کو بھی یہ شعور ہے کہ مجھے کیا کھانا چاہیے اور کیا نہ کھانا چاہیے۔ آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ کتا گھاس چر رہا ہو، وہ گھاس چر کر کے گائے کا حق نہیں مارتا، وہ گھاس چر کر کے بکریوں کا حق نہیں مارتا، اسے پتا ہے کہ اللہ نے میری غذا یہ رکھی ہے، مجھے یہی کھانا ہے۔ اے انسان، تو شیطان کا کتنا آلہ کار بن گیا کہ کتے کو یہ شعور ہے کہ جو میری غذا ہے مجھے وہی کھانا ہے، تجھے شعور نہیں۔ اشرف المخلوقات کہلانے کا حق کیا ہے؟ اپنے آپ کی ہم نے قدر کیا کی ہے؟ کیا قدر کی ہے ہم نے؟ کتا جانتا ہے کہ مجھے کون سی چیز چھوڑ رکھ کے دیکھیں، آپ جا کے تجربہ کر کے دیکھیں۔ ہمارے فقہاء نے بڑی تفصیل پیش کی ہے، قربانی کے جانور کے حوالے سے بھی۔ قربانی کا موسم آ رہا ہے کہ کچھ جانور ایسے ہوتے ہیں جو کتے اور بکری کے ملاپ سے پیدا ہوتے ہیں، تو اس کی قربانی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ اس سلسلے میں فقہاء نے بڑی تحقیق، نفیس تحقیق پیش کی ہے کہ اس میں اگر بکری کی مشابہت زیادہ ہوگی یا بکری کی صفات کا غلبہ ہوگا تو ہو جائے گی۔ اب یہ ہے کہ دونوں اکول ہے، برابر برابر ہے، تو کیسے پتا کریں کہ اس میں کتے کی صفت زیادہ ہے یا بکری کی؟ تو کہتے ہیں کہ اس کے سامنے دودھ رکھ کر کے دیکھو، اگر وہ دودھ اور گھاس رکھ کر کے دیکھو، اگر وہ دودھ پیتا ہے گھاس نہیں کھاتا، سمجھ لو کہ کتے کی مشابہت زیادہ ہے۔ اس طرح کی بڑی لمبی تفصیل ہمارے فقہاء نے بیان کی، یعنی کتے کو بھی یہ شعور ہے کہ مجھے کیا کھانا ہے کیا نہیں، اور ہمارا حال یہ، بلکہ کچھ تو اتنے بے باک ہے، مولانا بسم اللہ پڑھ کے کھا لو سب حلال ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔